السلام علیکم فرینڈز، اپنے چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔ اس چینل میں ہم آپ کے لیے پاکستان شوبز سے جڑی نئی اپڈیٹ بناتے رہیں گے، تو براہ مہربانی ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک والے چینل کو سبسکرائب کریں۔